हिना को ढूंढना शुरू करता है। आखिरकार उसे मालूम होता है कि हिना एक छोटे स्कूल में बच्चों को पढ़ा रही है। वो इससे माफ़ी मांगने जाता है। काशिफ कहता है, मैंने अपने अना में आकर तुम्हें तकलीफ़ दी। हिना खामोशी से सुनती है और फिर कहती है, गलती सबसे होती है, मगर उसे मानना हर किसी के बस की बात नहीं। काशिफ बदलने लगता है और लोगों के साथ नरमी से पेश आना शुरू करता है। नईम अपने बेटे में तब्दीली देखकर खुश होते हैं। आखिरी मंजिल में काशिफ एक सादा सी जगह पर हिना के साथ बैठा होता है। हेलो व्यूवर्स, काशिफ एक कामयाब बिजनेसमैन था जिसे अपनी कामयाबी पर बहुत फख्र था। वो समझता था कि पैसे से हर चीज़ ख़रीदी जा सकती है, हत्ता कि लोगों की इज़्ज़त और मोहब्बत भी। इसके वालिद नईम अक्सर उसे समझाते थे कि ज़िंदगी सिर्फ दौलत से नहीं चलती, मगर काशिफ इनकी बातों को पुरानी सोच कहकर नज़रअंदाज कर देता था। हिना एक सादा और खुददार लड़की थी जो एक कपड़ों की दुकान पर काम करती थी। इसके वालिदैन का इंतकाल बचपन में हो गया था और उसे इसके खाला रूबीना ने पाला था। हिना कम बोलती थी, मगर इसके अंदर इज़्ज़त नफ्स बहुत मजबूत थी। काशिफ की पहली मुलाकात हिना से तब होती है जब वो अपनी बहन की शादी के लिए कपड़े ख़रीदने दुकान पर जाता है। हिना सादा अंदाज में इसकी मदद करती है, मगर काशिफ को इसकी बेतकल्लुफ़ी पसंद नहीं आती, क्योंकि वो आदी था कि लोग इसके सामने झुक कर बात करें। चंद दिन बाद काशिफ दोबारा उसी दुकान पर आता है। आहिस्ता आहिस्ता वो महसूस करता है कि हिना बाकी लोगों से मुख्तलिफ है। वो ना इसकी दौलत से मुतासिर होती है और न इसके रौब से। काशिफ के पहली बार किसी लड़की में दिलचस्पी होती है, मगर इसका अंदाज़ गलत होता है। वो हिना को महंगे तोहफे देने की कोशिश करता है। हिना तोहफे लेने से इनकार कर देती है। हिना कहती है, रिश्ते तोहफों से नहीं एहतराम से बनते हैं। ये बात काशिफ के अना को चोट पहुंचाती है। गुस्से में आकर काशिफ दुकान के मालिक से कह देता है कि वो हिना को नौकरी से निकाल दे, वरना वो दुकान से ख़रीदारी बंद कर देगा। हिना की नौकरी चली जाती है, मगर वो खामोशी से चली जाती है और किसी से शिकायत नहीं करती। कुछ दिन बाद नईम को इस बात का पता चल जाता है। वो काशिफ से सख्त नाराज़ होते हैं और कहते हैं कि इसने एक बेकसूर लड़की की रोज़ी छीन ली। काशिफ पहली बार ख़ुद को गलत महसूस करता है। वो हिना को ढूंढना शुरू करता है। आखिरकार उसे मालूम होता है कि हिना एक छोटे स्कूल में बच्चों को पढ़ा रही है। वो इससे माफ़ी मांगने जाता है। काशिफ कहता है, मैंने अपने अना में आकर तुम्हें तकलीफ़ दी। हिना खामोशी से सुनती है और फिर कहती है, गलती सबसे होती है, मगर उसे मानना हर किसी के बस की बात नहीं। काशिफ बदलने लगता है और लोगों के साथ नरमी से पेश आना शुरू करता है। नईम अपने बेटे में तब्दीली देखकर खुश होते हैं। आखिरी मंजिल में काशिफ एक सादा सी जगह पर हिना के साथ बैठा होता है। हेलो व्यूवर्स, काशिफ एक कामयाब बिजनेसमैन था जिसे अपनी कामयाबी पर बहुत फख्र था। वो समझता था कि पैसे से हर चीज़ ख़रीदी जा सकती है, हत्ता कि लोगों की इज़्ज़त और मोहब्बत भी। इसके वालिद नईम अक्सर उसे समझाते थे कि ज़िंदगी सिर्फ दौलत से नहीं चलती, मगर काशिफ इनकी बातों को पुरानी सोच कहकर नज़रअंदाज कर देता था। हिना एक सादा और खुददार लड़की थी जो एक कपड़ों की दुकान पर काम करती थी। इसके वालिदैन का इंतकाल बचपन में हो गया था और उसे इसके खाला रूबीना ने पाला था। हिना कम बोलती थी, मगर इसके अंदर इज़्ज़त नफ्स बहुत मजबूत थी। काशिफ की पहली मुलाकात हिना से तब होती है जब वो अपनी बहन की शादी के लिए कपड़े ख़रीदने दुकान पर जाता है। हिना सादा अंदाज में इसकी मदद करती है, मगर काशिफ को इसकी बेतकल्लुफ़ी पसंद नहीं आती, क्योंकि वो आदी था कि लोग इसके सामने झुक कर बात करें। चंद दिन बाद काशिफ दोबारा उसी दुकान पर आता है। आहिस्ता आहिस्ता वो महसूस करता है कि हिना बाकी लोगों से मुख्तलिफ है। वो ना इसकी दौलत से मुतासिर होती है और न इसके रौब से। काशिफ के पहली बार किसी लड़की में दिलचस्पी होती है, मगर इसका अंदाज़ गलत होता है। वो हिना को महंगे तोहफे देने की कोशिश करता है। हिना तोहफे लेने से इनकार कर देती है। हिना कहती है, रिश्ते तोहफों से नहीं एहतराम से बनते हैं। ये बात काशिफ के अना को चोट पहुंचाती है। गुस्से में आकर काशिफ दुकान के मालिक से कह देता है कि वो हिना को नौकरी से निकाल दे, वरना वो दुकान से ख़रीदारी बंद कर देगा। हिना की नौकरी चली जाती है, मगर वो खामोशी से चली जाती है और किसी से शिकायत नहीं करती। कुछ दिन बाद नईम को इस बात का पता चल जाता है। वो काशिफ से सख्त नाराज़ होते हैं और कहते हैं कि इसने एक बेकसूर लड़की की रोज़ी छीन ली। काशिफ पहली बार ख़ुद को गलत महसूस करता है। वो हिना को ढूंढना शुरू करता है। आखिरकार उसे मालूम होता है कि हिना एक छोटे स्कूल में बच्चों को पढ़ा रही है। वो इससे माफ़ी मांगने जाता है। काशिफ कहता है, मैंने अपने अना में आकर तुम्हें तकलीफ़ दी।
हिना खामोशी से सुनती है और फिर कहती है गलती सबसे होती है मगर उसे मानना हर किसी के बस की बात नहीं। काशिफ बदलने लगता है और लोगों के साथ नरमी से पेश आना शुरू करता है। नईम अपने बेटे में तब्दीली देखकर खुश होते हैं। आखिरी मंजिल में काशिफ एक सादा सी जगह पर हिना के साथ बैठा होता है। हेलो व्यूवर्स, काशिफ एक कामयाब बिजनेसमैन था जिसे अपनी कामयाबी पर बहुत फख्र था। वो समझता था कि पैसे से हर चीज़ ख़रीदी जा सकती है, हत्ता कि लोगों की इज़्ज़त और मोहब्बत भी। इसके वालिद नईम अक्सर उसे समझाते थे कि ज़िंदगी सिर्फ दौलत से नहीं चलती, मगर काशिफ इनकी बातों को पुरानी सोच कहकर नज़रअंदाज कर देता था। हिना एक सादा और खुददार लड़की थी जो एक कपड़ों की दुकान पर काम करती थी। इसके वालिदैन का इंतकाल बचपन में हो गया था और उसे इसके खाला रूबीना ने पाला था। हिना कम बोलती थी मगर इसके अंदर इज़्ज़त नफ्स बहुत मजबूत थी। काशिफ की पहली मुलाकात हिना से तब होती है जब वो अपनी बहन की शादी के लिए कपड़े ख़रीदने दुकान पर जाता है। हिना सादा अंदाज में इसकी मदद करती है मगर काशिफ को इसकी बेतकल्लुफ़ी पसंद नहीं आती क्योंकि वो आदी था कि लोग इसके सामने झुक कर बात करें। चंद दिन बाद काशिफ दोबारा उसी दुकान पर आता है। आहिस्ता आहिस्ता वो महसूस करता है कि हिना बाकी लोगों से मुख्तलिफ है। वो ना इसकी दौलत से मुतासिर होती है और न इसके रौब से। काशिफ के पहली बार किसी लड़की में दिलचस्पी होती है मगर इसका अंदाज़ गलत होता है। वो हिना को महंगे तोहफे देने की कोशिश करता है। हिना तोहफे लेने से इनकार कर देती है। हिना कहती है रिश्ते तोहफों से नहीं एहतराम से बनते हैं। ये बात काशिफ की आना को चोट पहुंचाती है। गुस्से में आकर काशिफ दुकान के मालिक से कह देता है कि वो हिना को नौकरी से निकाल दे वरना वो दुकान से ख़रीदारी बंद कर देगा। हिना की नौकरी चली जाती है मगर वो खामोशी से चली जाती है और किसी से शिकायत नहीं करती। कुछ दिन बाद नईम को इस बात का पता चल जाता है। वो काशिफ से सख्त नाराज़ होते हैं और कहते हैं कि इसने एक बेकसूर लड़की की रोज़ी छीन ली। काशिफ पहली बार ख़ुद को गलत महसूस करता है। वो हिना को ढूंढना शुरू करता है। आखिरकार उसे मालूम होता है कि हिना एक छोटे स्कूल में बच्चों को पढ़ा रही है। वो इससे माफ़ी मांगने जाता है। काशिफ कहता है मैंने अपने अना में आकर तुम्हें तकलीफ़ दी। हिना खामोशी से सुनती है और फिर कहती है गलती सबसे होती है मगर उसे मानना हर किसी के बस की बात नहीं। काशिफ बदलने लगता है और लोगों के साथ नरमी से पेश आना शुरू करता है। नईम अपने बेटे में तब्दीली देखकर खुश होते हैं। आखिरी मंजिल में काशिफ एक सादा सी जगह पर हिना के साथ बैठा होता है। हेलो व्यूवर्स, काशिफ एक कामयाब बिजनेसमैन था जिसे अपनी कामयाबी पर बहुत फख्र था। वो समझता था कि पैसे से हर चीज़ ख़रीदी जा सकती है, हत्ता कि लोगों की इज़्ज़त और मोहब्बत भी। इसके वालिद नईम अक्सर उसे समझाते थे कि ज़िंदगी सिर्फ दौलत से नहीं चलती, मगर काशिफ इनकी बातों को पुरानी सोच कहकर नज़रअंदाज कर देता था। हिना एक सादा और खुददार लड़की थी जो एक कपड़ों की दुकान पर काम करती थी। इसके वालिदैन का इंतकाल बचपन में हो गया था और उसे इसके खाला रूबीना ने पाला था। हिना कम बोलती थी मगर इसके अंदर इज़्ज़त नफ्स बहुत मजबूत थी। काशिफ की पहली मुलाकात हिना से तब होती है जब वो अपनी बहन की शादी के लिए कपड़े ख़रीदने दुकान पर जाता है। हिना सादा अंदाज में इसकी मदद करती है मगर काशिफ को इसकी बेतकल्लुफ़ी पसंद नहीं आती क्योंकि वो आदी था कि लोग इसके सामने झुक कर बात करें। चंद दिन बाद काशिफ दोबारा उसी दुकान पर आता है। आहिस्ता आहिस्ता वो महसूस करता है कि हिना बाकी लोगों से मुख्तलिफ है। वो ना इसकी दौलत से मुतासिर होती है और न इसके रौब से। काशिफ के पहली बार किसी लड़की में दिलचस्पी होती है मगर इसका अंदाज़ गलत होता है। वो हिना को महंगे तोहफे देने की कोशिश करता है। हिना तोहफे लेने से इनकार कर देती है। हिना कहती है रिश्ते तोहफों से नहीं एहतराम से बनते हैं। ये बात काशिफ की आना को चोट पहुंचाती है। गुस्से में आकर काशिफ दुकान के मालिक से कह देता है कि वो हिना को नौकरी से निकाल दे वरना वो दुकान से ख़रीदारी बंद कर देगा। हिना की नौकरी चली जाती है मगर वो खामोशी से चली जाती है और किसी से शिकायत नहीं करती। कुछ दिन बाद नईम को इस बात का पता चल जाता है। वो काशिफ से सख्त नाराज़ होते हैं और कहते हैं कि इसने एक बेकसूर लड़की की रोज़ी छीन ली। काशिफ पहली बार ख़ुद को गलत महसूस करता है। वो हिना को ढूंढना शुरू करता है। आखिरकार उसे मालूम होता है कि हिना एक छोटे स्कूल में बच्चों को पढ़ा रही है। वो इससे माफ़ी मांगने जाता है। काशिफ कहता है मैंने अपने अना में आकर तुम्हें तकलीफ़ दी। हिना खामोशी से सुनती है और फिर कहती है गलती सबसे होती है मगर उसे मानना हर किसी के बस की बात नहीं। काशिफ बदलने लगता है
اور لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آنا شروع کرتا ہے۔ نعیم اپنے بیٹے میں تبدیلی دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ آخری منزل میں کاشف ایک سادہ سی جگہ پر ہینا کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے۔ ہیلو ویورز، کاشف ایک کامیاب بزنس مین تھا جسے اپنی کامیابی پر بہت فخر تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ پیسے سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے، حتیٰ کہ لوگوں کی عزت اور محبت بھی۔ اس کے والد نعیم اکثر اسے سمجھاتے تھے کہ زندگی صرف دولت سے نہیں چلتی، مگر کاشف ان کی باتوں کو پرانی سوچ کہہ کر نظر انداز کر دیتا تھا۔ ہینا ایک سادہ اور خوددار لڑکی تھی جو ایک کپڑوں کی دکان پر کام کرتی تھی۔ اس کے والدین کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا اور اسے اس کے خالہ روبینہ نے پالا تھا۔ ہینا کم بولتی تھی مگر اس کے اندر عزت نفس بہت مضبوط تھی۔ کاشف کی پہلی ملاقات ہینا سے تب ہوتی ہے جب وہ اپنی بہن کی شادی کے لیے کپڑے خریدنے دکان پر جاتا ہے۔ ہینا سادہ انداز میں اس کی مدد کرتی ہے مگر کاشف کو اس کی بے تکلفی پسند نہیں آتی، کیونکہ وہ عادی تھا کہ لوگ اس کے سامنے جھک کر بات کریں۔ چند دن بعد کاشف دوبارہ اسی دکان پر آتا ہے۔ آہستہ آہستہ وہ محسوس کرتا ہے کہ ہینا باقی لوگوں سے مختلف ہے۔ وہ نہ اس کی دولت سے متاثر ہوتی ہے اور نہ اس کے رعب سے۔ کاشف کے پہلی بار کسی لڑکی میں دلچسپی ہوتی ہے مگر اس کا انداز غلط ہوتا ہے۔ وہ ہینا کو مہنگے تحفے دینے کی کوشش کرتا ہے۔ ہینا تحفے لینے سے انکار کر دیتی ہے۔ ہینا کہتی ہے رشتے تحفوں سے نہیں احترام سے بنتے ہیں۔ یہ بات کاشف کی انا کو چوٹ پہنچاتی ہے۔ غصے میں آ کر کاشف دکان کے مالک سے کہہ دیتا ہے کہ وہ ہینا کو نوکری سے نکال دے ورنہ وہ دکان سے خریداری بند کر دے گا۔ ہینا کی نوکری چلی جاتی ہے مگر وہ خاموشی سے چلی جاتی ہے اور کسی سے شکایت نہیں کرتی۔ کچھ دن بعد نعیم کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے۔ وہ کاشف سے سخت ناراض ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس نے ایک بے قصور لڑکی کی روزی چھین لی۔ کاشف پہلی بار خود کو غلط محسوس کرتا ہے۔ وہ ہینا کو ڈھونڈنا شروع کرتا ہے۔ آخرکار اسے معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک چھوٹے اسکول میں بچوں کو پڑھا رہی ہے۔ وہ اس سے معافی مانگنے جاتا ہے۔ کاشف کہتا ہے میں نے اپنے انا میں آ کر تمہیں تکلیف دی۔ ہینا خاموشی سے سنتی ہے اور پھر کہتی ہے غلطی سب سے ہوتی ہے مگر اسے ماننا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ کاشف بدلنے لگتا ہے اور لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آنا شروع کرتا ہے۔ نعیم اپنے بیٹے میں تبدیلی دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ آخری منزل میں کاشف ایک سادہ سی جگہ پر ہینا کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے۔ ہیلو ویورز، کاشف ایک کامیاب بزنس مین تھا جسے اپنی کامیابی پر بہت فخر تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ پیسے سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے، حتیٰ کہ لوگوں کی عزت اور محبت بھی۔ اس کے والد نعیم اکثر اسے سمجھاتے تھے کہ زندگی صرف دولت سے نہیں چلتی، مگر کاشف ان کی باتوں کو پرانی سوچ کہہ کر نظر انداز کر دیتا تھا۔ ہینا ایک سادہ اور خوددار لڑکی تھی جو ایک کپڑوں کی دکان پر کام کرتی تھی۔ اس کے والدین کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا اور اسے اس کے خالہ روبینہ نے پالا تھا۔ ہینا کم بولتی تھی مگر اس کے اندر عزت نفس بہت مضبوط تھی۔ کاشف کی پہلی ملاقات ہینا سے تب ہوتی ہے جب وہ اپنی بہن کی شادی کے لیے کپڑے خریدنے دکان پر جاتا ہے۔ ہینا سادہ انداز میں اس کی مدد کرتی ہے مگر کاشف کو اس کی بے تکلفی پسند نہیں آتی، کیونکہ وہ عادی تھا کہ لوگ اس کے سامنے جھک کر بات کریں۔ چند دن بعد کاشف دوبارہ اسی دکان پر آتا ہے۔ آہستہ آہستہ وہ محسوس کرتا ہے کہ ہینا باقی لوگوں سے مختلف ہے۔ وہ نہ اس کی دولت سے متاثر ہوتی ہے اور نہ اس کے رعب سے۔ کاشف کے پہلی بار کسی لڑکی میں دلچسپی ہوتی ہے مگر اس کا انداز غلط ہوتا ہے۔ وہ ہینا کو مہنگے تحفے دینے کی کوشش کرتا ہے۔ ہینا تحفے لینے سے انکار کر دیتی ہے۔ ہینا کہتی ہے رشتے تحفوں سے نہیں احترام سے بنتے ہیں۔ یہ بات کاشف کی انا کو چوٹ پہنچاتی ہے۔ غصے میں آ کر کاشف دکان کے مالک سے کہہ دیتا ہے کہ وہ ہینا کو نوکری سے نکال دے ورنہ وہ دکان سے خریداری بند کر دے گا۔ ہینا کی نوکری چلی جاتی ہے مگر وہ خاموشی سے چلی جاتی ہے اور کسی سے شکایت نہیں کرتی۔ کچھ دن بعد نعیم کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے۔ وہ کاشف سے سخت ناراض ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس نے ایک بے قصور لڑکی کی روزی چھین لی۔ کاشف پہلی بار خود کو غلط محسوس کرتا ہے۔ وہ ہینا کو ڈھونڈنا شروع کرتا ہے۔ آخرکار اسے معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک چھوٹے اسکول میں بچوں کو پڑھا رہی ہے۔ وہ اس سے معافی مانگنے جاتا ہے۔ کاشف کہتا ہے میں نے اپنے انا میں آ کر تمہیں تکلیف دی۔ ہینا خاموشی سے سنتی ہے اور پھر کہتی ہے غلطی سب سے ہوتی ہے مگر اسے ماننا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ کاشف بدلنے لگتا ہے اور لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آنا شروع کرتا ہے۔ نعیم اپنے بیٹے میں تبدیلی دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ آخری منزل میں کاشف ایک سادہ سی جگہ پر ہینا کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے۔
हेलो व्यूवर्स, काशिफ एक कामयाब बिजनेसमैन था जिसे अपनी कामयाबी पर बहुत फख्र था। वो समझता था कि पैसे से हर चीज़ ख़रीदी जा सकती है, हत्ता कि लोगों की इज़्ज़त और मोहब्बत भी। इसके वालिद नईम अक्सर उसे समझाते थे कि ज़िंदगी सिर्फ दौलत से नहीं चलती, मगर काशिफ इनकी बातों को पुरानी सोच कहकर नज़रअंदाज कर देता था। हिना एक सादा और खुददार लड़की थी जो एक कपड़ों की दुकान पर काम करती थी। इसके वालिदैन का इंतकाल बचपन में हो गया था और उसे इसके खाला रूबीना ने पाला था। हिना कम बोलती थी मगर इसके अंदर इज़्ज़त नफ्स बहुत मजबूत थी। काशिफ की पहली मुलाकात हिना से तब होती है जब वो अपनी बहन की शादी के लिए कपड़े ख़रीदने दुकान पर जाता है। हिना सादा अंदाज में इसकी मदद करती है मगर काशिफ को इसकी बेतकल्लुफ़ी पसंद नहीं आती, क्योंकि वो आदी था कि लोग इसके सामने झुक कर बात करें। चंद दिन बाद काशिफ दोबारा उसी दुकान पर आता है। आहिस्ता आहिस्ता वो महसूस करता है कि हिना बाकी लोगों से मुख्तलिफ है। वो ना इसकी दौलत से मुतासिर होती है और न इसके रौब से। काशिफ के पहली बार किसी लड़की में दिलचस्पी होती है मगर इसका अंदाज़ गलत होता है। वो हिना को महंगे तोहफे देने की कोशिश करता है। हिना तोहफे लेने से इनकार कर देती है। हिना कहती है रिश्ते तोहफों से नहीं एहतराम से बनते हैं। ये बात काशिफ की आना को चोट पहुंचाती है। गुस्से में आकर काशिफ दुकान के मालिक से कह देता है कि वो हिना को नौकरी से निकाल दे वरना वो दुकान से ख़रीदारी बंद कर देगा। हिना की नौकरी चली जाती है मगर वो खामोशी से चली जाती है और किसी से शिकायत नहीं करती। कुछ दिन बाद नईम को इस बात का पता चल जाता है। वो काशिफ से सख्त नाराज़ होते हैं और कहते हैं कि इसने एक बेकसूर लड़की की रोज़ी छीन ली। काशिफ पहली बार ख़ुद को गलत महसूस करता है। वो हिना को ढूंढना शुरू करता है। आखिरकार उसे मालूम होता है कि हिना एक छोटे स्कूल में बच्चों को पढ़ा रही है। वो इससे माफ़ी मांगने जाता है। काशिफ कहता है मैंने अपने अना में आकर तुम्हें तकलीफ़ दी। हिना खामोशी से सुनती है और फिर कहती है गलती सबसे होती है मगर उसे मानना हर किसी के बस की बात नहीं। काशिफ बदलने लगता है और लोगों के साथ नरमी से पेश आना शुरू करता है। नईम अपने बेटे में तब्दीली देखकर खुश होते हैं। आखिरी मंजिल में काशिफ एक सादा सी जगह पर हिना के साथ बैठा होता है। हेलो व्यूवर्स, काशिफ एक कामयाब बिजनेसमैन था जिसे अपनी कामयाबी पर बहुत फख्र था। वो समझता था कि पैसे से हर चीज़ ख़रीदी जा सकती है, हत्ता कि लोगों की इज़्ज़त और मोहब्बत भी। इसके वालिद नईम अक्सर उसे समझाते थे कि ज़िंदगी सिर्फ दौलत से नहीं चलती, मगर काशिफ इनकी बातों को पुरानी सोच कहकर नज़रअंदाज कर देता था। हिना एक सादा और खुददार लड़की थी जो एक कपड़ों की दुकान पर काम करती थी। इसके वालिदैन का इंतकाल बचपन में हो गया था और उसे इसके खाला रूबीना ने पाला था। हिना कम बोलती थी मगर इसके अंदर इज़्ज़त नफ्स बहुत मजबूत थी। काशिफ की पहली मुलाकात हिना से तब होती है जब वो अपनी बहन की शादी के लिए कपड़े ख़रीदने दुकान पर जाता है। हिना सादा अंदाज में इसकी मदद करती है मगर काशिफ को इसकी बेतकल्लुफ़ी पसंद नहीं आती, क्योंकि वो आदी था कि लोग इसके सामने झुक कर बात करें। चंद दिन बाद काशिफ दोबारा उसी दुकान पर आता है। आहिस्ता आहिस्ता वो महसूस करता है कि हिना बाकी लोगों से मुख्तलिफ है। वो ना इसकी दौलत से मुतासिर होती है और न इसके रौब से। काशिफ के पहली बार किसी लड़की में दिलचस्पी होती है मगर इसका अंदाज़ गलत होता है। वो हिना को महंगे तोहफे देने की कोशिश करता है। हिना तोहफे लेने से इनकार कर देती है। हिना कहती है रिश्ते तोहफों से नहीं एहतराम से बनते हैं। ये बात काशिफ की आना को चोट पहुंचाती है। गुस्से में आकर काशिफ दुकान के मालिक से कह देता है कि वो हिना को नौकरी से निकाल दे वरना वो दुकान से ख़रीदारी बंद कर देगा। हिना की नौकरी चली जाती है मगर वो खामोशी से चली जाती है और किसी से शिकायत नहीं करती। कुछ दिन बाद नईम को इस बात का पता चल जाता है। वो काशिफ से सख्त नाराज़ होते हैं और कहते हैं कि इसने एक बेकसूर लड़की की रोज़ी छीन ली। काशिफ पहली बार ख़ुद को गलत महसूस करता है। वो हिना को ढूंढना शुरू करता है। आखिरकार उसे मालूम होता है कि हिना एक छोटे स्कूल में बच्चों को पढ़ा रही है। वो इससे माफ़ी मांगने जाता है। काशिफ कहता है मैंने अपने अना में आकर तुम्हें तकलीफ़ दी। हिना खामोशी से सुनती है और फिर कहती है गलती सबसे होती है मगर उसे मानना हर किसी के बस की बात नहीं। काशिफ बदलने लगता है और लोगों के साथ नरमी से पेश आना शुरू करता है। नईम अपने बेटे में तब्दीली देखकर खुश होते हैं। आखिरी मंजिल में काशिफ एक सादा सी जगह पर हिना के साथ बैठा होता है।
ہیلو ویورز، کاشف ایک کامیاب بزنس مین تھا جسے اپنی کامیابی پر بہت فخر تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ پیسے سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے، حتیٰ کہ لوگوں کی عزت اور محبت بھی۔ اس کے والد نعیم اکثر اسے سمجھاتے تھے کہ زندگی صرف دولت سے نہیں چلتی، مگر کاشف ان کی باتوں کو پرانی سوچ کہہ کر نظر انداز کر دیتا تھا۔ ہینا ایک سادہ اور خوددار لڑکی تھی جو ایک کپڑوں کی دکان پر کام کرتی تھی۔ اس کے والدین کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا اور اسے اس کے خالہ روبینہ نے پالا تھا۔ ہینا کم بولتی تھی مگر اس کے اندر عزت نفس بہت مضبوط تھی۔ کاشف کی پہلی ملاقات ہینا سے تب ہوتی ہے جب وہ اپنی بہن کی شادی کے لیے کپڑے خریدنے دکان پر جاتا ہے۔ ہینا سادہ انداز میں اس کی مدد کرتی ہے مگر کاشف کو اس کی بے تکلفی پسند نہیں آتی، کیونکہ وہ عادی تھا کہ لوگ اس کے سامنے جھک کر بات کریں۔ چند دن بعد کاشف دوبارہ اسی دکان پر آتا ہے۔ آہستہ آہستہ وہ محسوس کرتا ہے کہ ہینا باقی لوگوں سے مختلف ہے۔ وہ نہ اس کی دولت سے متاثر ہوتی ہے اور نہ اس کے رعب سے۔ کاشف کے پہلی بار کسی لڑکی میں دلچسپی ہوتی ہے مگر اس کا انداز غلط ہوتا ہے۔ وہ ہینا کو مہنگے تحفے دینے کی کوشش کرتا ہے۔ ہینا تحفے لینے سے انکار کر دیتی ہے۔ ہینا کہتی ہے رشتے تحفوں سے نہیں احترام سے بنتے ہیں۔ یہ بات کاشف کی انا کو چوٹ پہنچاتی ہے۔ غصے میں آ کر کاشف دکان کے مالک سے کہہ دیتا ہے کہ وہ ہینا کو نوکری سے نکال دے ورنہ وہ دکان سے خریداری بند کر دے گا۔ ہینا کی نوکری چلی جاتی ہے مگر وہ خاموشی سے چلی جاتی ہے اور کسی سے شکایت نہیں کرتی۔ کچھ دن بعد نعیم کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے۔ وہ کاشف سے سخت ناراض ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس نے ایک بے قصور لڑکی کی روزی چھین لی۔ کاشف پہلی بار خود کو غلط محسوس کرتا ہے۔ وہ ہینا کو ڈھونڈنا شروع کرتا ہے۔ آخرکار اسے معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک چھوٹے اسکول میں بچوں کو پڑھا رہی ہے۔ وہ اس سے معافی مانگنے جاتا ہے۔ کاشف کہتا ہے میں نے اپنے انا میں آ کر تمہیں تکلیف دی۔ ہینا خاموشی سے سنتی ہے اور پھر کہتی ہے غلطی سب سے ہوتی ہے مگر اسے ماننا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ کاشف بدلنے لگتا ہے اور لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آنا شروع کرتا ہے۔ نعیم اپنے بیٹے میں تبدیلی دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ آخری منظر میں کاشف ایک سادہ سی جگہ پر ہینا کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے۔ ہیلو ویورز، کاشف ایک کامیاب بزنس مین تھا جسے اپنی کامیابی پر بہت فخر تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ پیسے سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے، حتیٰ کہ لوگوں کی عزت اور محبت بھی۔ اس کے والد نعیم اکثر اسے سمجھاتے تھے کہ زندگی صرف دولت سے نہیں چلتی، مگر کاشف ان کی باتوں کو پرانی سوچ کہہ کر نظر انداز کر دیتا تھا۔ ہینا ایک سادہ اور خوددار لڑکی تھی جو ایک کپڑوں کی دکان پر کام کرتی تھی۔ اس کے والدین کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا اور اسے اس کے خالہ روبینہ نے پالا تھا۔ ہینا کم بولتی تھی مگر اس کے اندر عزت نفس بہت مضبوط تھی۔ کاشف کی پہلی ملاقات ہینا سے تب ہوتی ہے جب وہ اپنی بہن کی شادی کے لیے کپڑے خریدنے دکان پر جاتا ہے۔ ہینا سادہ انداز میں اس کی مدد کرتی ہے مگر کاشف کو اس کی بے تکلفی پسند نہیں آتی، کیونکہ وہ عادی تھا کہ لوگ اس کے سامنے جھک کر بات کریں۔ چند دن بعد کاشف دوبارہ اسی دکان پر آتا ہے۔ آہستہ آہستہ وہ محسوس کرتا ہے کہ ہینا باقی لوگوں سے مختلف ہے۔ وہ نہ اس کی دولت سے متاثر ہوتی ہے اور نہ اس کے رعب سے۔ کاشف کے پہلی بار کسی لڑکی میں دلچسپی ہوتی ہے مگر اس کا انداز غلط ہوتا ہے۔ وہ ہینا کو مہنگے تحفے دینے کی کوشش کرتا ہے۔ ہینا تحفے لینے سے انکار کر دیتی ہے۔ ہینا کہتی ہے رشتے تحفوں سے نہیں احترام سے بنتے ہیں۔ یہ بات کاشف کی انا کو چوٹ پہنچاتی ہے۔ غصے میں آ کر کاشف دکان کے مالک سے کہہ دیتا ہے کہ وہ ہینا کو نوکری سے نکال دے ورنہ وہ دکان سے خریداری بند کر دے گا۔ ہینا کی نوکری چلی جاتی ہے مگر وہ خاموشی سے چلی جاتی ہے اور کسی سے شکایت نہیں کرتی۔ کچھ دن بعد نعیم کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے۔ وہ کاشف سے سخت ناراض ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس نے ایک بے قصور لڑکی کی روزی چھین لی۔ کاشف پہلی بار خود کو غلط محسوس کرتا ہے۔ وہ ہینا کو ڈھونڈنا شروع کرتا ہے۔ آخرکار اسے معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک چھوٹے اسکول میں بچوں کو پڑھا رہی ہے۔ وہ اس سے معافی مانگنے جاتا ہے۔ کاشف کہتا ہے میں نے اپنے انا میں آ کر تمہیں تکلیف دی۔ ہینا خاموشی سے سنتی ہے اور پھر کہتی ہے غلطی سب سے ہوتی ہے مگر اسے ماننا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ کاشف بدلنے لگتا ہے اور لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آنا شروع کرتا ہے۔ نعیم اپنے بیٹے میں تبدیلی دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ آخری منظر میں کاشف ایک سادہ سی جگہ پر ہینا کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے۔ ہیلو ویورز، کاشف ایک کامیاب بزنس مین تھا جسے اپنی کامیابی پر بہت فخر تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ پیسے سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے،
حتیٰ کہ لوگوں کی عزت اور محبت بھی۔ اس کے والد نعیم اکثر اسے سمجھاتے تھے کہ زندگی صرف دولت سے نہیں چلتی، مگر کاشف ان کی باتوں کو پرانی سوچ کہہ کر نظر انداز کر دیتا تھا۔ ہینا ایک سادہ اور خوددار لڑکی تھی جو ایک کپڑوں کی دکان پر کام کرتی تھی۔ اس کے والدین کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا اور اسے اس کے خالہ روبینہ نے پالا تھا۔ ہینا کم بولتی تھی مگر اس کے اندر عزت نفس بہت مضبوط تھی۔ کاشف کی پہلی ملاقات ہینا سے تب ہوتی ہے جب وہ اپنی بہن کی شادی کے لیے کپڑے خریدنے دکان پر جاتا ہے۔ ہینا سادہ انداز میں اس کی مدد کرتی ہے مگر کاشف کو اس کی بے تکلفی پسند نہیں آتی کیونکہ وہ عادی تھا کہ لوگ اس کے سامنے جھک کر بات کریں۔ چند دن بعد کاشف دوبارہ اسی دکان پر آتا ہے۔ آہستہ آہستہ وہ محسوس کرتا ہے کہ ہینا باقی لوگوں سے مختلف ہے۔ وہ نہ اس کی دولت سے متاثر ہوتی ہے اور نہ اس کے رعب سے۔ کاشف کے پہلی بار کسی لڑکی میں دلچسپی ہوتی ہے مگر اس کا انداز غلط ہوتا ہے۔ وہ ہینا کو مہنگے تحفے دینے کی کوشش کرتا ہے۔ ہینا تحفے لینے سے انکار کر دیتی ہے۔ ہینا کہتی ہے رشتے تحفوں سے نہیں احترام سے بنتے ہیں۔ یہ بات کاشف کی انا کو چوٹ پہنچاتی ہے۔ غصے میں آ کر کاشف دکان کے مالک سے کہہ دیتا ہے کہ وہ ہینا کو نوکری سے نکال دے ورنہ وہ دکان سے خریداری بند کر دے گا۔ ہینا کی نوکری چلی جاتی ہے مگر وہ خاموشی سے چلی جاتی ہے اور کسی سے شکایت نہیں کرتی۔ کچھ دن بعد نعیم کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے۔ وہ کاشف سے سخت ناراض ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس نے ایک بے قصور لڑکی کی روزی چھین لی۔ کاشف پہلی بار خود کو غلط محسوس کرتا ہے۔ وہ ہینا کو ڈھونڈنا شروع کرتا ہے۔ آخرکار اسے معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک چھوٹے اسکول میں بچوں کو پڑھا رہی ہے۔ وہ اس سے معافی مانگنے جاتا ہے۔ کاشف کہتا ہے میں نے اپنے انا میں آ کر تمہیں تکلیف دی۔ ہینا خاموشی سے سنتی ہے اور پھر کہتی ہے غلطی سب سے ہوتی ہے مگر اسے ماننا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ کاشف بدلنے لگتا ہے اور لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آنا شروع کرتا ہے۔ نعیم اپنے بیٹے میں تبدیلی دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ آخری منظر میں کاشف ایک سادہ سی جگہ پر ہینا کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے۔ ہیلو ویورز، کاشف ایک کامیاب بزنس مین تھا جسے اپنی کامیابی پر بہت فخر تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ پیسے سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے، حتیٰ کہ لوگوں کی عزت اور محبت بھی۔ اس کے والد نعیم اکثر اسے سمجھاتے تھے کہ زندگی صرف دولت سے نہیں چلتی، مگر کاشف ان کی باتوں کو پرانی سوچ کہہ کر نظر انداز کر دیتا تھا۔ ہینا ایک سادہ اور خوددار لڑکی تھی جو ایک کپڑوں کی دکان پر کام کرتی تھی۔ اس کے والدین کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا اور اسے اس کے خالہ روبینہ نے پالا تھا۔ ہینا کم بولتی تھی مگر اس کے اندر عزت نفس بہت مضبوط تھی۔ کاشف کی پہلی ملاقات ہینا سے تب ہوتی ہے جب وہ اپنی بہن کی شادی کے لیے کپڑے خریدنے دکان پر جاتا ہے۔ ہینا سادہ انداز میں اس کی مدد کرتی ہے مگر کاشف کو اس کی بے تکلفی پسند نہیں آتی کیونکہ وہ عادی تھا کہ لوگ اس کے سامنے جھک کر بات کریں۔ چند دن بعد کاشف دوبارہ اسی دکان پر آتا ہے۔ آہستہ آہستہ وہ محسوس کرتا ہے کہ ہینا باقی لوگوں سے مختلف ہے۔ وہ نہ اس کی دولت سے متاثر ہوتی ہے اور نہ اس کے رعب سے۔ کاشف کے پہلی بار کسی لڑکی میں دلچسپی ہوتی ہے مگر اس کا انداز غلط ہوتا ہے۔ وہ ہینا کو مہنگے تحفے دینے کی کوشش کرتا ہے۔ ہینا تحفے لینے سے انکار کر دیتی ہے۔ ہینا کہتی ہے رشتے تحفوں سے نہیں احترام سے بنتے ہیں۔ یہ بات کاشف کی انا کو چوٹ پہنچاتی ہے۔ غصے میں آ کر کاشف دکان کے مالک سے کہہ دیتا ہے کہ وہ ہینا کو نوکری سے نکال دے ورنہ وہ دکان سے خریداری بند کر دے گا۔ ہینا کی نوکری چلی جاتی ہے مگر وہ خاموشی سے چلی جاتی ہے اور کسی سے شکایت نہیں کرتی۔ کچھ دن بعد نعیم کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے۔ وہ کاشف سے سخت ناراض ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس نے ایک بے قصور لڑکی کی روزی چھین لی۔ کاشف پہلی بار خود کو غلط محسوس کرتا ہے۔ وہ ہینا کو ڈھونڈنا شروع کرتا ہے۔ آخرکار اسے معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک چھوٹے اسکول میں بچوں کو پڑھا رہی ہے۔ وہ اس سے معافی مانگنے جاتا ہے۔ کاشف کہتا ہے میں نے اپنے انا میں آ کر تمہیں تکلیف دی۔ ہینا خاموشی سے سنتی ہے اور پھر کہتی ہے غلطی سب سے ہوتی ہے مگر اسے ماننا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ کاشف بدلنے لگتا ہے اور لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آنا شروع کرتا ہے۔ نعیم اپنے بیٹے میں تبدیلی دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ آخری منظر میں کاشف ایک سادہ سی جگہ پر ہینا کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے۔ ہیلو ویورز، کاشف ایک کامیاب بزنس مین تھا جسے اپنی کامیابی پر بہت فخر تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ پیسے سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے،
حتیٰ کہ لوگوں کی عزت اور محبت بھی۔ اس کے والد نعیم اکثر اسے سمجھاتے تھے کہ زندگی صرف دولت سے نہیں چلتی، مگر کاشف ان کی باتوں کو پرانی سوچ کہہ کر نظر انداز کر دیتا تھا۔ ہینا ایک سادہ اور خوددار لڑکی تھی جو ایک کپڑوں کی دکان پر کام کرتی تھی۔ اس کے والدین کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا اور اسے اس کے خالہ روبینہ نے پالا تھا۔ ہینا کم بولتی تھی مگر اس کے اندر عزت نفس بہت مضبوط تھی۔ کاشف کی پہلی ملاقات ہینا سے تب ہوتی ہے جب وہ اپنی بہن کی شادی کے لیے کپڑے خریدنے دکان پر جاتا ہے۔ ہینا سادہ انداز میں اس کی مدد کرتی ہے مگر کاشف کو اس کی بے تکلفی پسند نہیں آتی کیونکہ وہ عادی تھا کہ لوگ اس کے سامنے جھک کر بات کریں۔ چند دن بعد کاشف دوبارہ اسی دکان پر آتا ہے۔ آہستہ آہستہ وہ محسوس کرتا ہے کہ ہینا باقی لوگوں سے مختلف ہے۔ وہ نہ اس کی دولت سے متاثر ہوتی ہے اور نہ اس کے رعب سے۔ کاشف کے پہلی بار کسی لڑکی میں دلچسپی ہوتی ہے مگر اس کا انداز غلط ہوتا ہے۔ وہ ہینا کو مہنگے تحفے دینے کی کوشش کرتا ہے۔ ہینا تحفے لینے سے انکار کر دیتی ہے۔ ہینا کہتی ہے رشتے تحفوں سے نہیں احترام سے بنتے ہیں۔ یہ بات کاشف کی انا کو چوٹ پہنچاتی ہے۔ غصے میں آ کر کاشف دکان کے مالک سے کہہ دیتا ہے کہ وہ ہینا کو نوکری سے نکال دے ورنہ وہ دکان سے خریداری بند کر دے گا۔ ہینا کی نوکری چلی جاتی ہے مگر وہ خاموشی سے چلی جاتی ہے اور کسی سے شکایت نہیں کرتی۔ کچھ دن بعد نعیم کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے۔ وہ کاشف سے سخت ناراض ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس نے ایک بے قصور لڑکی کی روزی چھین لی۔ کاشف پہلی بار خود کو غلط محسوس کرتا ہے۔ وہ ہینا کو ڈھونڈنا شروع کرتا ہے۔ آخرکار اسے معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک چھوٹے اسکول میں بچوں کو پڑھا رہی ہے۔ وہ اس سے معافی مانگنے جاتا ہے۔ کاشف کہتا ہے میں نے اپنے انا میں آ کر تمہیں تکلیف دی۔ ہینا خاموشی سے سنتی ہے اور پھر کہتی ہے غلطی سب سے ہوتی ہے مگر اسے ماننا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ کاشف بدلنے لگتا ہے اور لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آنا شروع کرتا ہے۔ نعیم اپنے بیٹے میں تبدیلی دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ آخری منظر میں کاشف ایک سادہ سی جگہ پر ہینا کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے۔ ہیلو ویورز، کاشف ایک کامیاب بزنس مین تھا جسے اپنی کامیابی پر بہت فخر تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ پیسے سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے، حتیٰ کہ لوگوں کی عزت اور محبت بھی۔ اس کے والد نعیم اکثر اسے سمجھاتے تھے کہ زندگی صرف دولت سے نہیں چلتی، مگر کاشف ان کی باتوں کو پرانی سوچ کہہ کر نظر انداز کر دیتا تھا۔ ہینا ایک سادہ اور خوددار لڑکی تھی جو ایک کپڑوں کی دکان پر کام کرتی تھی۔ اس کے والدین کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا اور اسے اس کے خالہ روبینہ نے پالا تھا۔ ہینا کم بولتی تھی مگر اس کے اندر عزت نفس بہت مضبوط تھی۔ کاشف کی پہلی ملاقات ہینا سے تب ہوتی ہے جب وہ اپنی بہن کی شادی کے لیے کپڑے خریدنے دکان پر جاتا ہے۔ ہینا سادہ انداز میں اس کی مدد کرتی ہے مگر کاشف کو اس کی بے تکلفی پسند نہیں آتی کیونکہ وہ عادی تھا کہ لوگ اس کے سامنے جھک کر بات کریں۔ چند دن بعد کاشف دوبارہ اسی دکان پر آتا ہے۔ آہستہ آہستہ وہ محسوس کرتا ہے کہ ہینا باقی لوگوں سے مختلف ہے۔ وہ نہ اس کی دولت سے متاثر ہوتی ہے اور نہ